बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं सबसे पहले तो जो हमारे पॉजिटिव केस हैं पंजाब के अंदर कोरोना की, उनकी मैं आपको डिटेल बताना चाहूँगा। जो टोटल केसेस हैं 137 पंजाब के अंदर, और डेरा गाजी खान क्वारंटाइन में 106, लाहौर में 20, गुजरांवाला में 4, रावलपिंडी में 1, मुल्तान में 1 और झेलम में 2 केसेस हैं। इसके बाद आज जो काबीना कमेटी का इजलास हुआ कोरोना के ऊपर, तो उसकी कुछ मैं आपको तफसील बताऊंगा। उसमें सुबह भर के जो हमारे एडमिनिस्ट्रेटिव इश्यूज़ थे उनके ऊपर डिस्कस किया गया, और जो कोरोना की मौजूदा सूरत हाल है उसका जायज़ा लिया गया। और इसमें डेरा गाजी खान और मुल्तान के जो क्वारंटाइन सेंटर थे उनकी कारकर्दगी का भी जायज़ा लिया गया। और काबीना कमेटी ने सुबह भर में दीगर तिब्बी सहूलियात और कोरोना से निपटने के लिए मौजूदा स्टॉक्स का भी जायज़ा लिया। और कैबिनेट मंगल के रोज़ कोरोना के ऊपर कोरोना एमरजेंसी आर्डिनेंस भी मंगल के रोज़ इंशाअल्लाह पेश किया जाएगा। और इसके अलावा चीफ सेक्रेटरी साहब को बताया है कि कंटीजेंसी प्लान जो है कोरोना के ऊपर सुबह के अंदर, तो वो भी हमें मंगल के रोज़ कैबिनेट की मीटिंग में पेश करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक जो हुकूमत पंजाब ने जितने इक़दाम किए हैं उसकी वजह से सूरत हाल कंट्रोल में है। ये एक वायरस है जो आपस में मिलने जुलने से फैलता है। हमने स्कूल्स बंद किए तो लोगों की अक्सरियत ने पार्कों में जाना शुरू कर दिया, और जिसकी वजह से मजबूरन हमें पार्क्स भी बंद करना पड़े। आज जो कैबिनेट कमेटी ने जो डिसीजन लिए हैं वो मैं आपके सामने बताना चाहूँगा। आवाम के बेहतर मफाद की खातिर आज पूरे पंजाब में तमाम शॉपिंग मॉल्स, बाज़ार, रेस्टोरेंट्स, पार्क्स और जो सियाहती जगह हैं वो 2 दिन के लिए, अगले 2 दिन के लिए आज रात 9 बजे से मंगल सुबह 9 बजे तक बंद की जा रही हैं। और आवाम की सहूलत की खातिर मेडिकल स्टोर्स, बेकरीज़, पेट्रोल पम्प, रेस्टोरेंट्स और टेक अवे और पोल्ट्री सर्विस, फ्रूट, सब्ज़ी मंडियाँ, करियाना स्टोर्स और दूध की दुकानें वगैरह खुली रखी जाएंगी। लेकिन इस मौके पर मैं आपसे पुरज़ोर अपील करता हूँ कि आप सब लोग अपने घरों में रहें और अपने बच्चों और ख़ानदान को इस बीमारी से बचाएं। और आपसे अपील करूँगा हुकूमत पंजाब के साथ भरपूर ताउन करें और ज़िम्मेदार शहरी होने का सबूत दें। अगले 2 दिन अपने घरों में रहें और सोशल डिस्टेंसिंग अख्तियार करें। बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। इसके हवाले से ये बताइएगा कि कहीं पैनिक तो नहीं हो जाएगी आवाम में। आपने ये कहा है कि अशिया ज़रूरी है कि जो दुकानें हैं वो खुली रहेंगी। हुकूमती सतह पर क्या इक़दाम लिए गए हैं, एडमिनिस्ट्रेशन को क्या कहा गया है? क्योंकि हमारी कौम में पैनिक बहुत जल्दी फैल जाता है, तो उस हवाले से ये ना हो कि कल को जो है सारे स्टोर्स खाली हो जाए। जिस तरह आपको मालूम है हमारी कैबिनेट कमेटी डेली बेसिस के ऊपर मिलती है और डिसीजन लेती है। आज जो हमने डिसीजन किया है ये अगले 2 दिन के लिए है। वैसे भी 23 मार्च भी है और इतवार भी है, और इन 2 दिनों के अंदर मेरे ख्याल में कोई इस तरह की बात नहीं होगी। आज रात 9 बजे से अगले 2 दिन फिर मंगल सुबह 9 बजे तक ये चीज़ें बंद रहेंगी। मेरे ख्याल में इंशाल्लाह उसमें कोई इस तरह की बात नहीं होगी। जो तमाम मंडियां हैं, बेकरीज़ हैं, जो मेडिकल स्टोर्स हैं, पोल्ट्री, फ्रूट और ये दूध वगैरह की दुकानें ये खुली रहेंगी। वज़ाहत कीजिएगा कि फाइनली गवर्नमेंट लॉकडाउन की तरफ जा रही है और ये ग्रेजुअली आप लॉकडाउन की तरफ जा रहे हैं। क्या क्राइटेरिया तय किया गया है कि कौन सी ऐसी सूरत हाल होगी जहां पर पहुंचने के बाद फुल एंड फ्लेज्ड लॉकडाउन की तरफ जाएंगे? और इस हवाले से इस वक्त जो क्वारंटीन सेंटर्स हैं उस पर क्या सूरत हाल है? आपने कितने बना लिए हुए हैं और हॉस्पिटल्स की क्या तैयारी है? जिस तरह आपने सवाल पूछा है, ये हम लॉकडाउन नहीं, ये सोशल डिस्टेंसिंग आप इसको कह सकते हैं। और इसमें थोड़ी सी सोशल डिस्टेंसिंग बहुत ज़रूरी है। आपको पता है हमारी जो कमेटी है ये डे टू डे जब मिलती है तो ये डिसाइड करती है कि हमने क्या करना है। तो अभी उस तरह की सिचुएशन नहीं है पंजाब में, हालात कंट्रोल में है।
تو انشاءاللہ کوئی اس طرح کی بات ہوگی تو آپ کے ساتھ ہم پہلے شیئر کریں گے. سیاست یہ بتائیے گا کہ ہم دیکھتے ہیں کہ چین نے بڑے مؤثر طریقے سے جو کرونا وائرس کا جو کیس تھا اس پہ قابو پایا ہے. ہم اسی کی جو ایگزامپل تھی کہ وہاں پر ٹیسٹ کرنے کے لیے اور جو جہاں پر علاج ہو رہا ہے وہ دونوں سینٹرز الگ الگ تھے, لیکن جو پنجاب کے ہاسپٹل ہم دیکھ رہے ہیں یہاں پر وہی ہاسپٹل وہاں پہ آ کے جو ایمرجنسی مریضوں کا عام مریضوں کا علاج ہو رہا ہے وہیں پہ کرونا مریضوں کا علاج ہو رہا ہے. تو گورنمنٹ کا کوئی پلان ہے اس میں کہ دونوں جو فیسلٹی کو الگ کیا جائے؟ اور دوسرا کوشچن یہ ہے کہ ہم نے دیکھا کہ کئی ایسے کرونا کے مریض ہیں جو پاکستان آئے, ان کے دیگر لوگوں سے عام لوگوں سے ان کا رابطہ رہا, اس میں بھی وائرس جو منتقل ہوا. تو گورنمنٹ نے کوئی ایسا پلان کیا جو ان لوگوں کو بھی ڈھونڈا جائے, ان کے اوپر ٹیسٹ کیے جا رہے ہیں؟ میڈم ہیلتھ منسٹر بتائیں گی, اس کے اوپر پورا ڈپارٹمنٹ نے پورا فوکس کیا ہوا ہے, تمام چیزیں ہم نے کر لی ہیں, تو اس طرح کی کوئی مسئلہ نہیں ہے جو نوٹس میں ہمارے نہ ہو. تو میڈم بتائیں گی ذرا ڈیٹیل آپ کو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس وقت 5 ہسپتال مکمل طریقے سے بالکل علیحدہ ہم نے صرف کرونا وائرس کے لیے کیے ہیں. ایک بھاولپور سول ہاسپٹل, ایک آپ کو پتا مظفر گڑھ کا جو طیب اردگان ہسپتال ہے, پی کے ایل آئی, اس کے بعد لاہور کے اندر, اس کے علاوہ جو یورولوجی کا ہے ادھر راولپنڈی میں, اور فیصل آباد کے اندر جو ہمارا وہاں ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل ہے. ان کو بالکل علیحدہ یہاں سوائے کرونا کے سسپیکٹڈ کیسز کے اور جو مریض ہوں گے جن کو کرونا وائرس ہوگی وہ جائیں گے. اس کے علاوہ ہمارے پاس جو ہم نے آئسولیشن کے ایریاز ڈکلیئر کیے ہوئے ہیں, فار ایگزامپل اگر میں میو اسپتال کا آپ دیکھیں تو کمپلیٹلی کارڈن آف ایریا ہے, جہاں بالکل وہ علیحدہ ایریا ہے, جہاں تقریباً 120 بیڈز کی سہولت ہے ہمارے پاس. تو اسی طریقے سے ہم کوشش یہ کرنے لگے کہ جیسے کل چیف منسٹر صاحب نے اناؤنس کیا, ایک مکمل بڑا کیمپ ہاسپٹل 1000 بیڈ کا لاہور میں بھی بنایا جا رہا ہے, اور باقی ایسے ہی ہسپتال باقی ڈویژنل ہیڈ کوارٹرز میں بھی علیحدہ کرنے کا وہ ہم اگلے 1-2 دن کے اندر آپ اس کے بارے میں بتا دیں گے. سی ایم صاحب یہ بتائیے گا کہ کرونا کے مریضوں کو جو سیریس مریض ہیں ان کو ٹریٹ کرنے کے لیے جو اسپیشل ڈیزاسٹر کٹس ہے وہ ابھی تک ہسپتالوں کی ایمرجنسی میں نہیں رکھی گئی. اور دوسرا میرا سوال ہے کہ پی کے ایل آئی جو آپ نے بنایا تو سیریس مریض جو ہے وہ میو ہاسپٹل میں جن کے پازیٹیو ٹیسٹ آ چکے ہیں تو ان کو میو میں کیوں رکھا جائے بجائے کہ ان کو پی کے ایل آئی میں رکھا جائے؟ میرا خیال ہے جی سب سے امپورٹنٹ یہ چیز ہے کہ میو اسپتال کی جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے نارتھ میڈیکل وارڈ کی, وہ ہر طریقے سے بہت زیادہ ایڈوانسڈ ہے, اور اس وقت جتنے مریض ہمارے پاس اس وقت داخل ہے میو اسپتال میں اس میں سے کوئی مریض سیریس نہیں ہے, بالکل مائلڈ سمٹمز والے پیشنٹ ہیں اور ان کا بہت اچھی طرح دیکھ بھال ہو رہی ہے. جو نارتھ میڈیکل وارڈ ہے اس کے اندر ہائی ڈیپینڈنسی یونٹ بھی ہے. اسی طریقے سے مریضوں کو بانٹ کے رکھا جائے گا. اس وقت پی کے ایل آئی کے اندر ایک پیشنٹ ہے, اس کے ساتھ ساتھ جب اور مریض آئیں گے پرٹیکولرلی اس علاقے کے اسپیسیفکلی تو اس طرف کر دیا جائے گا, تاکہ لوگوں میں آپ اگر 2 طرف بانٹ کے رکھیں گے تو پھر سٹاف کے لیے بھی کام کرنا آسان ہوتا ہے. میڈم میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آج ہی صرف آج کے دن 3500 مریض آؤٹ ڈور میں میو ہاسپٹلس میں آئے ہیں, تو پازیٹیو مریض وہاں پر رکھے ہوئے ہیں, تو وہاں پہ کیا پھیلنے کا خدشہ نہیں؟ میرا خیال ہے آؤٹ ڈور اگر آپ گئے ہوئے میو اسپتال میں, اور میں بھی جاتی رہتی ہوں, آؤٹ ڈور اور جہاں ہم نے کرونا کی آئسولیشن کی ہوئی ہے وہ تقریباً ایک دوسرے سے کوئی کم سے کم کچھ نہیں تو 500 گز دور ہے. آپ کو پتا آؤٹ ڈور ایک جگہ ہے, اور کرونا کا جو ہم نے ایریا وہ اے وی ایچ کا ٹوٹلی کارڈن آف کیا ہوا ہے, اور نارتھ میڈیکل وارڈ بھی بالکل ٹوٹلی کارڈن آف کیا ہوا ہے. جب پیشنٹ ہم ریسیو کرتے ہیں وہ میڈیکل سپرنٹینڈنٹ کے آفس کے سامنے سے گزر کے گاڑی پارک کی جاتی ہے اس کارڈن آف ایریا میں, اور تب مریضوں تو کوئی مکسچر نہیں ہو رہا.